क्या करें इधर, पाकिस्तानी करे क्या अगर इधर सहूलियात उनको ना मिले, उनको बेसिक ना मिले, उनको अब पढ़ के क्या करेगा, अब पढ़ लिया तो उसको जो पढ़ाई है वो बराए नाम है। अब एक उनको थ्योरेटिकली पढ़ा जाए, प्रैक्टिकल उनको 0/0, प्रैक्टिकल होता ही नहीं है तो क्या करेगा वो टीचर जो है वो उनको भी कोई तरीका नहीं आता मेथड उनके पास। क्या आप समझते हैं पाकिस्तान का तालीमी निज़ाम जो है वो ठीक है? ना, कोई भी नहीं। पाकिस्तान का तलीमी निज़ाम दो तबके हैं, जो बिजनेसमैन उनके लिए ठीक है, गरीब के लिए ठीक नहीं है। गरीब के लिए वही सब्जेक्ट है जो 1970 में वो फरसूदा निज़ाम जो यूरोप छोड़ के गया है वही निज़ाम इधर चल रहा है, बाकी अपडेट इधर कुछ नहीं है। अब आप यूरोप चले जाओ, वहाँ 75% प्रैक्टिकल होगा, सिर्फ 25% होगा, सिर्फ 25% वहाँ पर आपको थ्योरेटिकल होगा, निसाब पढ़ाया जाएगा। निसाब वो थोड़ा बहुत समझाएंगे, बाकी वो आपको ऐसे बनाएंगे आप जब 10 पढ़ के निकलेंगे तो आप साथ में किसी शोबे में माहिर होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद नुमान खान। नुमान खान। आप फूड पांडा चला रहे हैं तो कैसे गुजारा कर पा रहे हैं? बहुत मुश्किल गुजार हो रहा है कसम से। मैंने मास्टर किया हुआ है, असल में मैंने मास्टर इकोनॉमिक्स किया हुआ है और मैंने बिल डिस्ट्रीब्यूटर के लिए अप्लाई किया हुआ है। अच्छा। लेकिन बिल डिस्ट्रीब्यूटर में मुझे जॉब नहीं मिली। उन्होंने टेस्ट पास किया था लेकिन उन्होंने रिप्लाई नहीं दिया, इंटरव्यू के लिए बुलाया ही नहीं, ना इंटरव्यू के लिए बुलाया ना कोई कुछ उन्होंने जवाब दिया ही नहीं। ये भी नहीं पूछा कि इन्होंने दिया भी है टेस्ट के नहीं दिया। कितनी देर से आप फूड पांडा कर रहे हैं? साल हो गए। साल हो गया। तो कैसे गुजारा कर पा रहे हैं? रोज के कितने कमा लेते हैं? घर का खर्चा कितना होता है? कसम से रुपये भी घर को नहीं दिया इसलिए ये माँ किया है, रुपये भी घर। मेरे घर में भाई हैं वो अपना बिजनेस करते हैं ना, गाँव में दुकान है। तो ये क्या वजह है कि घर पैसे नहीं दे पा रहे? ऐसी क्या वजह, हालांकि काम भी आप करते हैं? असल में हफ्ता नहीं बनता ना, खर्चे बहुत ज़्यादा है। पेट्रोल का खर्चा देखो आप, अब पेट्रोल 306 रुपये हो गया है, तो पेट्रोल के खर्चे निकालें या अपने घर में पैसे भेजें तो अभी 12-13 हज़ार रुपये हफ्ते का बनता है, तो वो उसमें से तकरीबन खाने पीने में पेट्रोल में निकल जाते हैं, पीछे कुछ भी नहीं बचता इतना। हाँ पहले बचता था, पहले बचत होती थी फूड पांडा में। मैंने पिछली दफ़ा भी 5-6 महीने लगाए थे सर्दियों में, उस वक्त बचत होती थी लेकिन अब कुछ भी नहीं हो रहा। ठीक है। अब हालात बहुत डाउन है। अच्छा, घरेलू इस्तेमाल की कौन सी ऐसी 5 चीजें हैं जिनका रेट कम हो तो आम गरीब बंदा जो है वो अच्छा सरवाइव करेगा? इसे सर्वाइव करे, बिजली घरेलू है, गैस का और जो बाकी प्रॉब्लम इतनी नहीं होती। ये मेन चीज़ है, अगर रेंट जिसका है वो थोड़ा रेंट पे रह रहा है वो कम हो जाए, और जो अपने अखराजात गंदम वगैरह की जो कीमत है वो थोड़ी डाउन हो जाए, वो ज़्यादा नेसेसरी है। तो ये चीज़ें जो दालें वगैरह है, दालें बहुत ऊपर गई। जो गरीब गोश्त तो नहीं खा सकता ना, गोश्त तो वैसे भी अब तो गोश्त तो तक अमीर भी तकरीबन कभी कभी खाता है, मिडिल क्लास जो है, लेकिन गरीब तो खा ही नहीं सकता अब गोश्त ना। लेकिन दालें वो भी गोश्त से ऊपर चली गई है ना, अब वो भी गोश्त के रेट के मुताबिक हैं, तो गरीब क्या करेगा। बाइक आपका अपना है? बाइक अपना। एक मंथली एवरेज आपका कितना पेट्रोल लग जाता है? पेट्रोल बहुत लगता है, पेट्रोल दिन का 600-700 का पेट्रोल लग जाता है। 600-700 का? हाँ दिन का। मतलब वो हिसाब से अगर देखें तो आपका तकरीबन 20 से 25 हज़ार का आपका पेट्रोल लग रहा है। लग गया, और ऊपर खर्चे ऑयल चेंज करना होता है इसका, और इसके और ये टूट फूट का शिकार होता है, मेंटेनेंस वगैरह का, पंचर हो जाए, ट्यूब चेंज करनी है, और बहुत से खर्चे इसके ऊपर। एक्सीडेंट का खर्चा खतरा रहता है, चोरों का खतरा रहता है रास्ते में। उस दिन हमारे बंदे के सामने किसी बंदे को लूट लिया गया है, राइडर पीछे था, आगे से एक बंदे किसी और दूसरा बंदा जा रहा था उसको लूट लिया है। ये भी खतरा हर वक्त रहता है। हालात बाइक आपका अपना है, इसके बावजूद आपका जो पेट्रोल या मेंटेनेंस है उसके ऊपर 25 से 30 हज़ार रुपया तकरीबन खर्चा हो रहा है। तो ये आप खर्चा अपनी जेब से करते हैं कि फूड पांडा आपको दे रहा है? फूड पांडा सिर्फ दे रहा है हमें पेट्रोल का, वो भी हफ्ते का 1700-1800 रुपये दे रहा है, बाकी कोई खर्चा नहीं। हफ्ते का 1700-1800? जी, वो ऑर्डर के हिसाब से वो लगा लेता है, लेकिन ठीक है, वही खर्चा वो भी सैलरी में आता है। 12-13 हज़ार जो सैलरी आती है उसमें वो भी काउंट होता है, वो भी शामिल होता है। अगर कोई ऐसा पेट्रोल और आपकी बाइक के हवाले से कोई ऐसा आपको पैकेज दिया जाए कि आपको सिर्फ मंथली जो है वो एक खास रेंट देना हो, बाइक भी आपको फ्री में दिया जाए, उसी के अंदर पेट्रोल उसी के अंदर दिया जाए, मेंटेनेंस उसी के अंदर दी जाए, तो क्या आप उसको एक्सेप्ट करेंगे? नहीं, लेकिन अगर सैलरी बेस भी हो ना, अगर वो सैलरी नीचे, अगर ये सब दे, सैलरी 20,000 रख लें, 20 तो फिर क्या है, अगर वो रेंट भी देता है 20,000 में गुजारा हो जाएगा, 25,000 में। अब 20-30 हज़ार में भी गुजारा नहीं होता। अब इस वक्त अब 30,000 जिसकी आती है वो घर में जब वो जाता है तो घर में जब वो बिल सामने आता है ना 10,000 12,000, तो कैसे खर्चे पूरे करेगा वो।
وہ آٹا لے گا, آٹے کا ریٹ دیکھو گا, تو خرچہ جو مڈل کلاس ہے نا وہ لوور کلاس میں چلا گیا. مڈل کلاس غریب ہو گیا ہے, اور جو بزنس مین ہے وہ صرف پاکستان میں ایک پارٹی رہ سکتی ہے, وہ بزنس پارٹی. باقی ادھر صرف مچھر کی طرح کچھ لے جائیں گے, ان کو راستے میں جو بھی ملتا ہے. اب ہمیں کوئی انسان نہیں سمجھتا. اب میں نے ادھر شفا میں آرڈر دینے گیا ہوں, وہ سامنے سے کہہ رہا ہے ادھر سے بھاگو بھاگو نہیں تو اندر ڈالے میں ڈال کر لے جاؤں کون کہہ رہا گا, تھا؟ وہ پولیس والا. میں نے کہا میں آرڈر دینے ہوں, میں کیا کروں, کدھر کھڑا کروں بھائی, اب سامنے ہی کھڑا کرنا پڑے گا نا. تو میں نے ادھر, اب باقی گاڑیاں لائنوں میں کھڑی ہوتی ہیں, پر وہ کال آ جاتی ہے اندر سے, پولیس والوں کو پیچھے سے کال آ جاتی ہے کہ ابھی سے وہاں پر جا رہے ہیں, آفیسر صاحب جا رہے ہیں باہر, تو ان کو کال کر دیتے ہیں سب کو, یار اپنی اپنی بائک وقتی طور پر یہ ٹیبل شیبل ہٹا لو, بعد میں تو وہی بزنس چلتا ہے. یہ سب سے پیسے لیتے ہیں, غریب تو کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. شادی شدہ آپ؟ نہیں, شادی نہیں کی. شادی اسی وجہ سے نہیں کی. اب باہر ملک کے اپلائی کیا ہوا ہے, دعا کریں اگر رومانیہ کا دیا ہوا ہے. اب انٹرویو کی یہ کیا وجہ ہے کہ یہ پچھلے 1.5 سال میں بہت سارے پاکستانی پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں, کیا وجہ ہے اس کی؟ کیا کریں ادھر پاکستانی کرے کیا, اگر ادھر سہولیات ان کو نہ ملیں, ان کو بیسک نہ ملیں, ان کو اب پڑھ کے کیا کرے گا. اب پڑھ لیا تو اس کو جو پڑھائی ہے وہ برائے نام ہے. اب ایک ان کو تھیوریٹیکلی پڑھا جائے, پریکٹیکل ان کو 0/0, پریکٹیکل ہوتا ہی نہیں ہے, تو کیا کرے گا وہ ٹیچر جو ہے وہ ان کو بھی کوئی طریقہ نہیں آتا میتھڈ ان کے پاس. کیا آپ سمجھتے ہیں پاکستان کا تعلیمی نظام جو ہے وہ ٹھیک ہے؟ کوئی بھی نہیں. پاکستان کا تعلیمی نظام دو طبقے ہیں, جو بزنس مین ان کے لیے ٹھیک ہے, غریب کے لیے ٹھیک نہیں ہے. غریب کے لیے وہی سبجیکٹ ہے جو 1970 میں وہ فرسودہ نظام جو یورپ چھوڑ کے گیا ہے, وہی نظام ادھر جاتا ہے. باقی اپ ڈیٹ ادھر کوئی نہیں ہے. اب آپ یورپ چلے جائیں, وہاں 75% پریکٹیکل ہوگا, صرف 25% ہوگا, صرف 25% وہاں پر آپ کو تھیوریٹیکل ہوگا, نصاب پڑھایا جائے گا, وہ تھوڑا بہت سمجھائیں گے. باقی وہ آپ کو ایسے بنائیں گے, آپ جب 10 پڑھ کے نکلیں گے تو آپ ساتھ میں کسی شعبے میں ماہر ہوں گے. آپ کسی بزنس میں, وہ سکولوں میں دکانیں لگاتے ہیں, وہ میلے لگاتے ہیں, وہ ایک ویکینڈ ان کے اپنے اپنے ہوتے ہیں, ان پر بچوں کو سکھاتے ہیں بزنس کے طریقے. تو وہ کام یہاں پر کیا ہے, یہاں پر بچہ 16 پڑھ جاتا ہے, اس کو کمپیوٹر پر بیٹھ کے چلانا نہیں آتا. اب کیا کرے گا, اکاؤنٹنٹ کے اس نے پڑھ لیا ہے, لیکن اکاؤنٹنٹ وہ مان نہیں سکتا نا, اس کے بعد پریکٹس نہیں ہے. وہ 7-8 مہینے, پھر وہ 2 سال ادھر رگڑے کھاتا ہے نیچے, یہاں پر 20,000 میں لگا رہتا ہے, پھر کبھی وہ ایسے ہی زندگی اسی گزر جاتی ہے. یہ حالات. آپ کی عمر کتنی ہے؟ 30. آپ کی 30 سال عمر ہے, اور آپ پڑھے لکھے ہونے کے باوجود پاکستان کی تعلیمی نظام سے بھی مطمئن نہیں ہے, اور پاکستان کے موجودہ جو یہ حالات ہیں ان سے بھی آپ مطمئن نہیں ہیں. ان سے تو مطمئن ہے ہی نہیں نا. یہ کون سا بورڈ سے آیا ہوا ہے, یہ کس چکر میں آیا ہوا ہے, ان کو تو کوئی بھی ضرورت ہی نہیں ہے کسی چیز کی. یہ تو بس کہتے ہیں کہ یہ بیل بکریاں ہیں, ان کو بس ہانکتے جاؤ, یہ بولتے نہیں ہیں, ان کو ہانکتے جاؤ. جس طریقے سے لاٹھی سے ان کو ہانکو گے تو اس طرح یہ چلتے رہیں گے. موجودہ جو وزیر اعظم ہے کاکڑ صاحب, نگران وزیر اعظم, وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں مہنگائی نہیں ہے, عوام ہمیں جان بوجھ کے رولا ڈال رہی ہے. ان کو کہو نا کہ 50,000 سیلری پر, آپ نا 50,000 سیلری پر آپ یہ ختم کریں نا, 2 مہینے لگائیں, 2 مہینے آپ اپنے خرچے یہ 0 کر دیں, اکاؤنٹ آپ بند کر دیں. 50,000 سیلری پہ اپنے بل وغیرہ آپ تقسیم کر کے اپنا آپ نظام دکھاؤ, تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ پاکستان کے معاشی نظام سے مطمئن ہے یا نہیں مطمئن. حالات بہت خراب ہیں. اب غریب کا اندر سے لاوا یہ پھٹنے والا ہے, یہ لاوا پھٹ گیا نا تو پھر کنٹرول سے باہر ہو جائے گا. غریب کتنا برداشت کرے گا, ایک دن تو غریب نے پھر باہر نکلنا ہے. جو بھوکا مرے گا نا تو پھر وہاں پر جو افریقن کنٹریز میں کرتے ہیں نا, ویسا ادھر بھی ہوگا. اب دن میں کتنا ٹائم کھانا کھاتے ہیں؟ دن میں 2 دفعہ کھاتے ہیں. 2 دفعہ بھی کیسے کھاتے ہیں کہ سستا سا ریسٹورینٹ ڈھونڈتے ہیں, وہاں پر وہ چیز ڈھونڈتے ہیں جو پتہ نہیں ان کا معیار کیا ہوگا. معیار تو ادھر پاکستان میں ہے ہی نہیں نا, ادھر وہ ہم کھاتے ہیں, وہ بھی تقریباً 150-200 میں پڑ جاتی ہے. دیگر بھی خرچے ہوں گے, بہت خرچے ہیں, گزارا کرنا مشکل ہے. اب مشکل ہے, بہت مشکل ہے. تو کیسے یہ پاکستان کیسے ٹھیک ہوگا؟ کوئی ہے آپ کے ذہن میں؟ ٹھیک کیوں نہیں ہو سکتا, کون سی چیز ٹھیک نہیں ہوتی؟ یہ تو جنت تھی یار, یہ پاکستان ایک جنت تھی, یہ جنت کو انہوں نے بگاڑ دیا. یہاں پر کون سی چیز نہیں تھی؟ ایک ہوتا ہے نا ملک, اس میں چیز نہیں یار, یہ صرف ریگستان تھا, تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے وسائل باہر سے لانے پڑیں. ریگستان کو بھی انہوں نے دنیا کی بہترین کنٹری بنا دیے. اب اس کے اندر تو دنیا کی یار
وسائل دینا. یہاں پر چاندی بال کر چاندی کو جلا کر روٹی پکائی جا رہی تھی. وہ چاندی کو اگر طریقے سے شروع سے استعمال کیا جاتا نا, سی این جی پمپ کھول دیے گاڑیوں کے لیے, وہ کیا فائدہ اس کا؟ اگر وہی چیز فیکٹریوں میں استعمال ہوتی, وہی قدرتی گیس, تو ہم کدھر سے کدھر پہنچے ہوتے. جو فیکٹری تھی وہ تو پہلے سے ہی تباہ. اسٹیل مل تھی, اس کا کیا حال ہے وہاں پر دیکھو, بنجر پڑا ہوا ہے, اتنا رقبہ پڑا ہوا ہے, کوئی بھی ادھر نہیں ہے, کچھ بھی نہیں, ختم ہو گیا, بزنس سب تباہ ہے. اچھا, آپ ماسٹر کیا ہوا ہے آپ نے, آپ کو اسلام آباد راولپنڈی میں کون سی جاب ملے تو آپ کریں گے؟ یار جاب ایڈمنسٹریٹو لیول کو تو میں نے ایڈمنسٹریٹو پڑھا ہوا ہے نا, تو اکنامکس تو یہ وہ بجٹنگ کرتے ہیں, ایڈمنسٹریٹو چلاتے ہیں, یہی ہمارا کام ہے نا. تو ادھر جو سفارش رشوت, یہاں پر کسی کا اپنا کوئی ہے تو وہ لگا لے گا, نہیں تو یہاں پر جو سیلری دے بھی رہے ہیں وہ بھی 20-25 ہزار کا رکھا ہوا انہوں نے. اس سے بہتر یہی ہے. اس سے پیسے, اس لیے تو میں نے یہ کیا ہے نا. اگر 20-25 ہزار میں کام کرنا ہوتا تو یہ تو رکھ لیتے کوئی نہ کوئی. آپ کا نام کیا؟ محمد نعمان خان. محمد نعمان خان. ناظرین, آئی مرکز ہے, یہاں پہ یہ فوڈ پانڈا کا کام کرتے ہیں اور ماسٹر کیا ہوا ہے, اور پاکستان کے موجودہ تعلیمی نظام, پاکستان کے موجودہ معاشی نظام, پاکستان کے موجودہ سیاسی نظام, یہ اکیلے نہیں, پاکستان میں اس وقت تقریباً 70% یوتھ ہے جو بالکل پاکستان کے موجودہ ان تمام نظاموں کے جو ہے وہ سمجھ لیں کہ شدید ترین نفرت کرتی ہے اس نظام کے ساتھ. اس کی وجہ یہی ہے کہ انتہائی پڑھے لکھے ہونے کے باوجود یہ راتوں کو, ابھی یہ 12 بجے کا ٹائم ہے اور انہوں نے رات مزید 2-2.5 گھنٹے مزید کام کرنا ہے. اگر یہ پاکستان کے اندر پڑھے لکھے لوگ بھی راتوں کو اسی طرح سڑکوں پہ ذلیل ہوں گے تو پھر پاکستان کا مستقبل کس طرف جا رہا ہے؟ مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں اور ان کی رائے آپ تک پہنچاتے ہیں.